السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وحده، ثم الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء، وقال رسول الله صلى الله ليليني منكم أولو الأحلام والنهى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. علماء کا تعارف، علماء کا مقام، ان کی حیثیتیں، جب حق تعالی شانہ خود ہی اپنی توحید کی گواہی میں ان کو پیش کر رہے ہوں تو اس سے اونچا مقام کون بیان کر سکتا ہے؟ اللہ گواہی دے رہے ہیں، اپنی توحید کا اعلان کرتے ہوئے، دنیا میں رواج ہے، دنیا میں دستور ہے، جب کوئی آدمی کسی چیز کا دعویٰ کرتا ہے تو اس سے گواہ مانگی جاتی ہے. اللہ اپنی توحید کا علم، لا الہ الا اللہ، گواہ کے فرشتے تو ہر وقت کے حاضر باش ہیں، اور اولو العلم، ان سے پوچھو میری اکتائی کو، ان سے پوچھو میرے اسماء حسنہ کو، ان سے پوچھو میری حقیقت کو، کہ جس کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اعلمکم، اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والا بھی میں اور اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا بھی میں، ان کے یہ وارث. اسی لیے قرآن نے ان کی خصوصیت جو بیان کی، انما، کلمہ حصر کے ساتھ، انما یخش اللہ من عباده العلماء. ایک جگہ ان کی تعریف میں قرآن کہتا ہے امن وقانت عناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرة ویرجو رحمت ربه قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. بڑے بڑے دانشوروں نے گھٹنے ٹیکے ہیں اہل علم کے سامنے، وہ جن کی توتی بلا کرتی تھی، اور جن کی دولتوں، جن کی حکومتوں، جن کی سلطنتوں، اور جن کے تاج و پوشاک پر لوگوں کی راج طبقہ کرتی تھی اور منہ میں پانی آیا کرتا تھا، وہ کسرا و قیصر، یزد و مقدس، انہوں نے بھی گھٹنے ٹیکے ہیں اہل علم کے سامنے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے وارث، سچے امانت دار، کہ جس کے ہر نبی نے جب اپنی امت کو پکارا ہے اور للکارا ہے اور دعوت دی ہے تو پہلی بات انی لکم ناصح امین، ہم جو کچھ تمہیں راہ دکھا رہے ہیں، جس کے ہم تمہیں دعوت دے رہے ہیں، جس کے ہم تم سے خواہاں ہیں، اس میں ہماری کوئی اپنی ذاتی قصد نہیں ہے، صرف تمہارا بھلا چاہتے ہوئے امانت داری کے ساتھ جو کچھ اللہ نے دیا. یہ ہمارے علماء، اور اس وقت جن کی نسبت پر یہ سیمینار ہے، حضرت مولانا عبداللہ صاحب نور اللہ مرقدہ، ان کے انتقال کی خبر سنتے ہی سب سے پہلے میری زبان پر یہ حدیث آئی تھی، اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاث، صدقۃ جاریہ، او علم ينتفع به، او ولد صالح يدعو له، او کما قال علیہ السلام. جس کو حضرت سے میں نے حدیث پڑھی تھی مشکات میں، حضرت مولانا سے اس وقت یاد آئی، موقع پر آتی ہے. لیکن اللہ جل جلالہ بہت بلند درجات نصیب فرمائے، اور سچے وارث سابق بالخیرات جس کو کہتے ہیں، ورث الکتاب فمنہم من فمنہم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد
وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ، یہ اس کے صحیح مصداق اور اس کے اللہ جل شانہ ان کے علم سے. اور تینوں چیزیں ایک ساتھ، علم ينتفع به وولد صالح يدعو له اور صدقے دیکھے، اللہ دیر سورج کی روشنی تک اس کو باقی رکھے اور ترقیات سے مالا مال فرمائے. لیکن اسی کے ساتھ وہ بات تو وہی ہے، شکر ہائے نعمت ہائے تو چندہ کی نعمت ہائے تو، شکر ہائے نعمت ہائے تو چندہ کی نعمت ہائے تو، عذر ہائے تقصیرات من چندہ کی تقصیرات من. ہم نے علماء کی قدر جانی ہے، اللہ ہی کو نہیں پہچانا. سب سے پہلا احسان جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو احسان کے ساتھ، لقد من اللہ، لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ احسان کے ساتھ ذکر کر رہے ہیں حضور کی بعثت کو اور اس کے خاص حاملین وارثین العلماء ورثۃ الانبیاء. اس نبوت کے درد کے بھی، نبوت کے علم کے بھی، نبوت کے عمل کے بھی، نبوت کے تقرر کے بھی، نبوت کی آہوں کے بھی، نبوت کے آنسوؤں کے بھی، اور نبوت کے دل کے دھڑکی دھڑکنوں کے بھی، اور نبوت کی وہ پنلیوں پہ ورم کے بھی. امن ہو قال تنانا اللیل اساجدا وقائما، جن کی راتیں ایسی، جن کے دن ایسے، جن کے سجدے ایسے، یہ سارا وہی طبقہ ہے، انہی میں سے ایک. لیکن اسی پر حضرت شاہ عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کی بات یاد آتی ہے، فرمایا کہ ہندوستان مردہ پرست ملک ہے، ہندوستان مردہ پرست ملک ہے، جب کوئی شخصیت اس کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے مرثیے پر خانی کرتا ہے. اللہ ہمیں سچی جانشینی اور صحیح جانشینی والے ماشاء اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. اللہ نظر بس سے بچائے الحمدللہ. جس طرح قاری صاحب نے بتایا، مجھے خوب یاد ہے، میرے ایک دوست کا بہار میں یا کہاں ہے، وہاں غالباً کانپور میں یا لکھنؤ میں ہیں، انہوں نے جب اپنے بیٹے کے بارے میں کہا کہ میں نے ان کو قرت کے لیے اور تجوید کے لیے یہاں، الحمدللہ ملک کے بھی چاروں طرف سے، اور اس وقت میرا پوتا بھی شکاگو سے، یعنی وہاں ساؤتھ افریقہ میں جب ویزا منع کیا گیا امریکہ والوں کو، تو اس نے پوچھا کہ کہاں جاؤں، تو میں نے اس وقت اس کو کہا تھا کہ فلاح دارین میں، چنانچہ وہ یہاں پڑھتا ہے. الحمدللہ دنیا سے رجوع ہے، علماء پیدا ہو رہے ہیں، حق تعالی شانو نظر بس سے بھی بچائے، اعداء اسلام مسلمین سے بھی ان کی حفاظت فرمائے، مدارس کی، مکاتب کی، مساجد کی، مشائخ کی، خانقاہوں کی، طلبہ کی، اساتذہ کی، اور امت کی عصمت و آبرو کی، اور امت سے متعلق جتنی دینی خدمات ہیں ہر شخص جہد سے حق تعالی شانو حفاظت فرمائیں. اور جیسے لوگ کاروبار میں اپنے پیچھے کاروبار کرنے والی اولاد کو تیار کرنا اور امت کی پیاس بجھانے کا سامان امت کو دینا، یہ انہی کی ذمہ داری ہے. الحمدللہ بہت حد تک میں کہا کرتا ہوں، بہت دنیا دیکھی اور تاریخ بھی بہت سنی، وہ غرناطا بھی دیکھا اور قرطبہ بھی دیکھا اور بخارا اور تاشقند اور سمرقند بھی، اور اس کی تاریخیں بھی، اور ہندوستان کی مختلف راہیں بھی. لیکن اس وقت میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. دعوت، تعلیم اور تزکیہ نفوس، جو تینوں چیزوں کے ساتھ حق تعالی شانہ نے حضور کی بعثت فرمائی تھی اور اہل ایمان کو خصوصیت سے مرہون منت بنایا تھا، ایک ہی وقت میں دنیا بہت دیکھی. اس وقت میں ہمارے پاس یہ تینوں چیزیں، ہماری خانقاہیں آباد، اللہ اور آباد رکھے، مدارس، ادارے، مکتب، اور دعوت کی یہ نقل و حرکت اور سادہ سی محنت جس سے زندگیوں کا رخ صحیح ہو، یہ تینوں اس وقت ہمارے پاس ہے. لیکن ایک بات کہے سے نہیں چھپ سکتا ہوں، بنو اسرائیل انبیاء کی اولاد تھی، ان کو سب کچھ دیا تھا، لیکن پھر اخیر میں یوں کہا تھا، فینظر کیف تعملون، ہم نے وہ جو کچھ ان کے پاس تھا وہ سارا لے کر تمہیں دیا ہے. وذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا واتاکم ما لم یؤت احد من العالمین،
یہ سب کچھ کہا. اس کے بعد یوں کہا اب ساری کارگزاری دیکھیں گے, فینظر کیف تعملون, تم کیا کرتے ہو. حق تعالی شانو ہماری ہر نعمت کی ناقدری, ما یفعل اللہ بعذابکم. ملائیں یا صاحب رحمت اللہ علیہ کے بارے میں سنا کہ جب حضرت یہ آیت پڑھتے تھے تو بجد کی کیفیت طاری ہو جاتی تھی. ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم و آمنتم وکان اللہ شاکرا علیما. شکر ہے نعمت ہے تو, چندہ کے نعمت ہے تو, عذر ہے تقصیرات من, چندہ کے تقصیرات من. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حق تعالی شان و حضرت مولانا کی بال بال مغفرت, بہت بلند درجات, اور وہ جو دعا ہے اللہم اجعلنا سامعین مطیعین اولیاء مخلصین ورفقاء مصاحبین وحشنا فی زمرته واستعملنا بسنته وتوفنا علی ملته, اس گروہ میں حشر فرمائے, حضور کے سائے میں جگہ رحمت فرمائے, اور ان کے سچے جانشین. حق تعالی شانو ہر ادارے میں ہر جگہ مخلصین کام کرنے والے پیدا فرمائیں, اور اس میں ہم دل سے, دماغ سے, ہاتھوں پیروں سے, صلاحیتوں کے استعمال سے, اور جان و مال کے کھپانے سے, اس راہ کیا جتنا تعاون کر سکے, تناجو بالبر والتقوى وتعاون, اس پر تعاون ہے. حق تعالی شانو ہمیں اخلاص والے اور سچے جانشین نصیب فرمائے, ان کے مرحوم کے درجات کو بلند فرمائے, بعد والوں کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم.